اسے لوگ سالن بھی بناتا ہے، گرم بھی ہوتا ہے، اس کا اثرات اس کا جو بہت گرم ہے، مختلف مختلف ریٹ ہے. یہ افغانستان سے بھی آتا ہے، پاکستانی بھی ہوتا ہے، ایران سے بھی آتا ہے. یہ بلوچستان کا اپنا میوہ ہے، یہ قدرت کا تحفہ ہے، یہ اچھا چیز ہے، یہ صحت کے لیے بھی اچھی ہے. اکثر اس کو خواتین استعمال کرتے ہیں، جو خواتین کی پسندیدہ فروٹ ہے.